अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आप सब भाई बहन का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल पे आने के लिए, और आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया कि हमारी वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं और हमें कमेंट करके हौसला अफजाई दे रहे होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है और आप सबकी दुआ है कि हमारे चैनल पर इतने सब्सक्राइबर हो गए हैं। चैनल पर 6000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो गए हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारा दूसरा चैनल है जो दीनी ख़जाना राइटिंग। आप सब अगर उर्दू लिखना चाहते हैं तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो कल मैं वीडियो बनाने के लिए लाइव आई थी, तो बहुत ज़्यादा शोर होने लग गया था हमारे साथ वाले के यहाँ, तो इसकी वजह से मैंने लाइव बंद कर दी थी। और आज मैं वीडियो बना रही हूँ, जो मैं यहाँ तक पढ़ ली थी उसके आगे पढ़ूंगी। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको वीडियो ज़रूर अच्छा लगे। ये पैराग्राफ मैं आप सबको इसलिए दिखा रही हूँ कि आप सब अच्छे तरह से समझते हैं और आप सब ही ठीक कर सकते हैं। सब खुद ही देख लीजिए, 73% ऐसे भाई बहन हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। तो मैं उनसे यही गुजारिश करूँगी कि प्लीज़ मेरे भाई बहन चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो देखें, लाइक करें, कमेंट करें प्लीज़। आप सबको जैसा भी लगे वीडियो देख के कमेंट ज़रूर किया करें, तभी हम वीडियो में तब्दील कर पाते हैं। और आप सब भाई बहन के रिक्वेस्ट थे कि कुरान तर्जुमा के साथ पढ़ाने के लिए, तो इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द शुरू करूँगी। थोड़ा सा मुझे वीडियो बनाने के लिए जगह का इंतज़ाम कर रही हूँ। अभी भी मुझे वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, वो आप सब देख ही रहे हैं, इसलिए मैं वीडियो कंटिन्यू नहीं डाल पाती हूँ। तो हम पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंदगी का दारो मदार ईमान की इस्लाह पर है। मतलब अगर हमारा ईमान है तभी बंदगी करते हैं। उसकी बंदगी गैर मकबूल है जिसके ईमान में खलल है। मतलब उसके लिए गैर मकबूल है, मतलब कबूल नहीं है उसके लिए, मतलब जिसके ईमान में खलल है, मतलब ईमान दुरुस्त नहीं है। और जिसका ईमान दुरुस्त है उसकी थोड़ी सी बंदगी भी काबिले कदर है। जिसके अंदर ईमान दुरुस्त थोड़ी भी है तो बंदगी भी काबिले कदर है, मतलब उसकी बंदगी का कदर किया जाता है। लिहाजा हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि ईमान को दुरुस्त करने की कोशिश करे और इस्लाह ईमान को तमाम चीज़ों पर मुकद्दम रखे। तो हम सब मुसलमान भाई बहनों पे फ़र्ज़ है कि हम अपने ईमान को दुरुस्त करें और इस्लाह ईमान को तमाम चीज़ों पर मुकद्दम रखें। इस ज़माने में लोगों ने मुख्तलिफ़ राहें इख्तियार कर रखी हैं। बाज़ बाप दादा की रस्मों पर चलते हैं, बाज़ बुज़ुर्गों के तरीक़ों को अच्छा समझते हैं, बाज़ उलमा की खुद तराशीदा बातों को बतौर सनद पेश करते हैं। तो आजकल के दौर में देखिए कितने लोग ऐसे होते हैं, जैसे हम बाप दादाओं की बातों पे यकीन करते हैं, उनके रस्मों को मानते हैं। कितने ऐसे होते हैं जो उलमाओं की बातों पर यकीन करते हैं, और कितने ऐसे होते हैं जो खुद की बात बनाई हुई पर सनद पेश करते हैं। और बाज़ अक्ली घोड़े दौड़ाते हैं और दीनी बातों में अक्ल को दखल देते हैं। बेहतरीन राह यही है कि कुरान व हदीस को मेयार बनाया जाए। मतलब हम बेहतरीन रास्ता हमारे लिए वही है कि हम कुरान व हदीस के हिसाब से अपनी ज़िंदगी को अच्छा बनाएं। अक्ल को नक़ल में दखल न दिया जाए और उन्हीं दो चश्मों से रूह को सैराब किया जाए। तो उन्हीं दो चश्मों से रूह को सैराब किया जाए, मतलब कुरान व हदीस के। बुजुर्गों की जो बात, उलमा का जो मसला और बिरादरी की जो रस्म उनके मुवाफिक हो उनको मान लिया जाए और जो खिलाफ हो उसको छोड़ दिया जाए। मतलब ये कि उलमा का जो मसला है और बिरादरीन की जो रस्म है, और अगर उलमा के हिसाब से हो तो उसे मानना चाहिए, और अगर नहीं हो तो उसे
نہیں ماننا چاہیے، چھوڑ دینا چاہیے۔ یہ بات جو لوگوں میں مشہور ہے کہ قرآن و حدیث کا سمجھنا بڑا مشکل ہے، اس کے لیے بڑے علم کی ضرورت ہے۔ ہم جاہل کس طرح سمجھ سکتے ہیں اور کس طرح اس کے موافق عمل کر سکتے ہیں؟ تو یہ قرآن کی بات ہو رہی ہے کہ جو لوگ قرآن کو سمجھنا مشکل سمجھتے ہیں ان کے لیے ہے کہ ان علم کی ضرورت ہے، وہ سمجھتے ہیں جو بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں، عالم ہیں، وہی سمجھ سکتے ہیں، ہم جاہل کہاں سے سمجھ سکتے ہیں؟ اور کس طرح عمل کر سکتے ہیں اس کے موافق۔ عمل کرنا بھی اولیاء اللہ کا کام ہے، عمل کرنا بھی اولیاء کا کام ہے، قطعی بے بنیاد ہے، یہ باتیں بے بنیاد ہیں، کیونکہ جو اولیاء اللہ ہو یہ ضروری نہیں ہے کہ وہی اللہ کی بتائی ہوئی باتوں کو عمل بنائے، کیونکہ حق تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن پاک کی باتیں صاف صاف اور سلجھی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن پاک میں جو بھی لکھا ہوا ہے بالکل صاف صاف لکھا ہوا ہے اور سلجھا ہوا لکھا ہے، جو ہر کسی کو سمجھ میں آئے گا۔ دیکھیے قرآن کی آیتیں یہاں پہ تھوڑی سی، وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے۔ اس کا ترجمہ ہے یہ بلا شبہ ہم نے آپ پر صاف صاف آیتیں اتاری ہیں، ان کا انکار فاسق ہی کرتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بلا شبہ ہم نے آپ پر صاف صاف آیتیں اتاری ہیں، ان کا انکار کرنا فاسق کی علامت ہے، فاسق ہی کر سکتے ہیں، یعنی ان کا سمجھنا کچھ بھی مشکل نہیں، نہایت آسان ہے، البتہ ان پر عمل کرنا مشکل ہے، کیونکہ نفس کو فرما برداری مشکل معلوم ہوتی ہے۔ تو سمجھنا ہمارے لیے تو بہت آسان ہوتا ہے، لیکن ہم عمل کرنا مشکل سمجھتے ہیں، ہماری نفس کو مشکل معلوم ہوتی ہے، اس لیے نافرمان ان کو نہیں مانتے۔ قرآن و حدیث کو سمجھنے کے لیے کچھ زیادہ علم کی ضرورت نہیں، کیونکہ پیغمبر گنواروں کو راہ بتانے کے لیے، جاہلوں کو سمجھانے کے لیے اور بے علموں کو علم سکھانے ہی کے لیے آئے تھے، فرمایا۔ تو جو لوگ جاہل تھے، بے علم تھے، نہیں سمجھتے تھے، تو ان لوگوں کو سکھانے کے لیے کیا ہے، دنیا میں پیغمبر آئے ہمیں سیدھی راہ بتانے کے لیے۔ تو یہ ایک حدیث ہے، دیکھیے، هو الذی بعث فی الأمیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمت وإن كانوا من قبل لفی ضلال مبین، یہ سورہ جمعہ کی آیت ہے۔ اسی نے ناخندوں میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو انہیں خدا کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے، انہیں شرک و کفر سے پاک کرتا ہے۔ تو یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو آئے دنیا میں تو سب کو آیتیں پڑھ کے سناتے تھے اور کفر و شرک سے لوگوں کو پاک کرتے تھے، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، یقیناً پہلے وہ کھلی گمراہی میں تھے۔ جی بے شک، یعنی حق تعالیٰ کی یہ بڑی زبردست نعمت ہے کہ اس نے ایسا رسول مبعوث فرمایا جس نے ناواقفوں کو واقف، ناپاکوں کو پاک، جاہلوں کو علم، نادانوں کو دانا اور بھٹکے ہوئوں کو راہ یافتہ بنا دیا۔ اس آیت کو سمجھنے کے بعد اب بھی اگر کوئی شخص یہ کہنے لگے کہ قرآن سمجھنا عالموں کا اور اس پر عمل کرنا بڑے بڑے بزرگوں کا کام ہے، تو اس نے اس آیت کو ٹھکرا دیا
اور رب کی اس جلیل الشان نعمت کی ناقدری کی، بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ اس کو سمجھ کر جاہل، عالم اور گمراہ عمل کر کے بزرگ بن جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر یوں سمجھو کہ ایک حکیم حاذق موجود ہے اور ایک شخص کسی بیماری میں مبتلا ہے۔ ایک شخص اس بیماری سے از راہ ہمدردی کہتا ہے کہ تم فلاں حکیم کے پاس جا کر اپنا علاج کروا لو، لیکن بیمار کہتا ہے کہ اس کے پاس جانا اور اس سے علاج کرانا ان تندرستوں کا کام ہے جن کی صحت بہت ہی اچھی ہو، میں تو سخت بیمار ہوں۔ انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ بھلا کس طرح جا کر علاج کرا سکتا ہوں؟ کیا تم اس بیمار کو خوبتی نہ سمجھو گے؟ مطلب بھلا کس طرح علاج کرا سکتا ہوں، تم کیا خوبتی نہ سمجھو گے؟ نادان حاذق حکیم کی حکمت کو نہیں مانتا، کیونکہ حکیم تو بیماروں ہی کے لیے ہوتا ہے، جو تندرستوں کا علاج کرے وہ کیسا حکیم؟ مطلب یہ ہے کہ جاہل تو قرآن و حدیث کے سمجھنے کی اور سخت گناہگار کو احکام شرعیہ پر انتہائی سرگرمی سے عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ لہٰذا ہر خاص و عام کا فرض ہے کہ کتاب و سنت ہی کی تحقیق میں لگا رہے، انہی کو سمجھنے کی کوشش کرے، انہی پر عمل کرے اور انہی کے سانچوں میں ایمان ڈھالے۔ جی، تو ہمیں قرآن و حدیث کو سمجھنا چاہیے اور ہمارے اپنے ایمان کو، عمل کو قرآن و حدیث کے حساب سے اپنے سانچوں میں ڈھالنے چاہیے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو ویڈیو ضرور اچھی لگی ہو، تو پلیز میرے بھائی بہن کامنٹ ضرور کیا کریں اور آپ سب یہ ضرور بتایا کریں کہ آپ سب کو اردو ہی پڑھنا ہے اور کہ قرآن کو ہم ترجمہ سے پڑھنے کے لیے شروع کریں، کیونکہ کتنے بھائی بہن میسیج کر رہے تھے لائیو میں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ سب ہمیں رائے ضرور دیں گے۔ ملتے ہیں ہم آپ سبھی سے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔